नाज़रीन, प्रोग्राम तस्वीर में आपके साथ मैं हूं। आज के प्रोग्राम में जिन अहम मौज़ूआत पर हम बात करेंगे, सबसे पहले उसके बारे में आपको बताते चले। आगाज़ में हम बात करेंगे आज़ाद कश्मीर में जो सूरत-ए-हाल क्रिएट हुई, उस पर हमने बात करनी है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और नून लीग के दरमियान जारी कशीदगी, बल्कि बढ़ती हुई कशीदगी पर हम बात करेंगे। साथ ही साथ मौला बख्श चांडियों और चौधरी निसार की एक दूसरे पर जुमलेबाजियों पर भी हम बात करेंगे। इसके बाद हम बात करेंगे उज़ैर बलोच और रियाज बाबला और इनके जो इंकशाफात हैं, और उसके बाद की जो सूरत-ए-हाल है और कराची के हवाले से खास तौर पर हम आज के प्रोग्राम में बात करेंगे। पाकिस्तान को जो 16 तैयारे जो फरोख किए गए, इस पर अमेरिका की रजामंदी और भारत का वावेला, माजरा क्या है ये आप जरूर जानिएगा। प्रोग्राम में हम साथ ही साथ सऊदी अरब में शुरू होने वाले 20 ममालिक की जो तैयारियां हैं बड़े पैमानों पर, जंगी तैयारी, इस पर हम बात करेंगे। क्या होने जा रहा है और खित्ते की सूरत हाल क्या क्रिएट हो रही है, इस पर हमारी खुसूसी गुफ्तगू होगी। प्रोग्राम का आगाज़ करते हैं। सबसे पहले हमने आज बात करनी है यकीनन कश्मीर में जो इस वक्त आज़ाद कश्मीर में सूरत हाल क्रिएट हुई, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और नून लीग के कारकुनों के दरमियान जो तसादम हुआ और अफसोसनाक वाक़या जो पेश आया, उसके नतीजे में एक जो कारकुन है पीपल्स पार्टी का, आज़ाद कश्मीर से हम अगर बात करें तो वो जाँ बहक हुआ, लोग ज़ख्मी भी हुए। उसके बाद एक दूसरे के ऊपर इल्ज़ाम तराशियाँ शुरू हो गई, एक दूसरे के ऊपर इल्ज़ामात लगाए गए और सूरत हाल जो है वो बढ़ती बढ़ती यहाँ तक पहुँचती है कि मौला बख्श चांडियों साहब और चौधरी निसार जो हैं उनके दरमियान जो जुमलेबाजियों का सिलसिला शुरू होता है। कहाँ किस सिमत ये तमाम सूरत हाल जारी है, इस पर हम बात करेंगे। हमारे साथ इस वक्त हमारे स्टूडियोज़ में मौजूद है ज़हीम कादरी साहब, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून से इनका ताल्लुक, जबकि कमर कायरा साहब हमारे साथ अभी मौजूद होंगे अब से कुछ देर के बाद। ज़हीम कादरी साहब, सबसे पहले तो ये बताइए कि ये सब क्या हो रहा है, क्या माजरा है आज़ाद कश्मीर में जो ये इस वक्त पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और नून लीग के कारकुनान, बढ़ता हुआ तसादम और उसके हमारे जो पाकिस्तान की सूरत हाल है उसके ऊपर क्या असरात मुरतब होंगे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एक तो मैं ये वाज़ेह तौर पर कहूँगा कि इसकी जितनी भी मजम्मत की जाए कम है। कश्मीर वैसे ही एक सोर पॉइंट है पाकिस्तान का, और अगर वहाँ से इस तरह का सियासी कशीदगी का पैगाम जाएगा तो वो किसी सूरत भी मुल्क और मिल्लत के लिए ठीक नहीं है। मैं ये बात वाज़ेह तौर पे कहना चाहता हूँ कि कश्मीर में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की हुकूमत है। जिस पार्टी की हुकूमत होती है उस पर बहरहाल ये जिम्मेवारी ज़्यादा होती है कि वो अमन व अमान को मेक श्योर करे और अमन व अमान के लिए काविश और कोशिश करे। आपने इस पर्टिकुलर वाक़े की बात की है तो आप देखिए कि उस वाक़े के बाद सिर्फ और सिर्फ PMLN के लोगों को जो है वो अरेस्ट किया गया है। और मैं तो ये कहूँगा कि 20 ऐसे लोग हैं जिनका दूर दूर से कोई ताल्लुक़ नहीं था इस वाक़े से, उनको मुख्तलिफ जगह से जो है वो अरेस्ट किया गया। तो हुकूमत को बड़ेपन का मुजाहरा बहरहाल करना होता है और हम हुकूमत को ये चाहिए कि चीज़ों को मामला फहमी के साथ लेके आगे चले। प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान ने ये गुजारिश की है कि इमीडिएटली उसके लिए ऐसा कमीशन तश्कील दिया जाए जो हालात और वाक़यात की सही निशानदही करे, और अगर वो वाक़तन कोई भी जिम्मेदार ठहरे, चाहे वो PMLN के लोग हों चाहे वो पीपल्स पार्टी के लोग हों, उनको करार वाक़ई सज़ा मिलनी चाहिए। लेकिन अगर हुकूमत अपनी ताकत और अपनी जो रियासती पावर होती है उसके ज़रिए कोशिश करे कि जो अपोजिशन की जमात वहाँ इलेक्शन लड़ रही है उसी के तमाम लोगों को गिरफ्तार करके सब कुछ उस पर डाल दिया जाए, तो फिर मेरे ख्याल में ये थोड़ी सी ज़हीम कादरी साहब, जो वज़ीर आज़म है आज़ाद कश्मीर के, उनका ये कहना है कि आप लोग जो हैं उनकी इंटरफेरेंस, नून लीग की जो यहाँ की हुकूमत है उनकी इंटरफेरेंस बहुत ज़्यादा है और बहुत से मामलात में वो आप लोग को जिम्मेदार ठहराते हैं। वो ये कहते हैं कि जिस तरह से जुमलेबाजियाँ की गई और जिस तरह से जो रिएक्शन शो किया गया, जिस तरह की लड़बाजी वहाँ पर की गई, उसके जिम्मेदार पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने नून लीग है। देखिए, अगर जुमलेबाजी की जा रही है और हमारे वज़रा वहाँ इलेक्शन के सिलसिले में मौजूद हैं तो ये हमारा फंडामेंटल राइट है और वो सच अवेलेबल राइट है एहतजाज करना, लोगों को मारना नहीं। यही मैं अर्ज कर रहा हूँ ना। तो अगर उस फंडामेंटल राइट को एक्सरसाइज करने के जवाब में आप उन जुमलों के जवाब में लोगों को मारना शुरू कर दें और हुकूमत होते हुए आप कत्ल गारत शुरू कर दें, तो ये तो उनका इल्ज़ाम है ना। मेरा इल्ज़ाम ये है कि सब कुछ उन्होंने किया है, तो फिर बात तो कहीं सेटल नहीं होगी। तो अगर हम एज प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान ने ये गुजारिश की है कि आप इंडिपेंडेंटली इसकी इंक्वायरी कीजिए, अगर हमारे लोग उसमें साबित होते हैं तो उनको सजा मिलनी चाहिए, और इस तरह अगर पीपल्स पार्टी के लोग होते हैं, क्योंकि हुकूमत उनकी है, पुलिस उनके कहने पर रियासती जबर की बेहतरीन मिसाल काम कर रही है और 20 लोगों को गिरफ्तार कर लिया। ठीक है ज़हीम कादरी साहब, आपका मौक़िफ़ सामने आ गया, मुस्लिम लीग नून का मौक़िफ़ तो सामने आ गया, पीपल्स पार्टी इस बारे में क्या कहती है उनसे भी बात कर लेते हैं। हमारे साथ शौकत बसरा साहब मौजूद है। शौकत बसरा साहब, आप भी सारी बातें सुन रहे हैं इस वक्त ज़हीम कादरी साहब ने जो कहा, और जो इस वक्त सिचुएशन है, और आप लोगों ने भी इल्ज़ामात लगाए, आपने कहा कि इनके लोगों ने जो है नाज़ेबा अल्फाज इस्तेमाल किए, जिस तरह से भी जो झगड़ा बढ़ा,
لیکن یہ جھگڑا تو بڑھا، لیکن ان کی حکومت تھی وہاں پہ، پاکستان پیپلز پارٹی کا وزیر اعظم ہے وہاں پر، کیوں نہیں وہ اس تمام سے صورتحال پر قابو پا سکے؟ اور وہ جو کہا جاتا ہے کہ انہوں نے کہا تھا کہ کوئی لاشیں اٹھیں گی، جنازے اٹھائے جائیں گے، تو وہی سچویشن پوری کریٹ کی گئی، ماحول کنڈیوسو خود ہی پرووائڈ کیا گیا۔ پہلی بات تو ہماری پارٹی نے بھی پہلے ہم ان کی شدید مذمت کرتے، قتل و غارت کا سلسلہ پورے پاکستان میں شروع کیا ہوا ہے، ان کے گلو بٹ ہر جگہ پہ موجود ہیں۔ آپ دیکھ لیجئے کہ وہاں پر اتنا بڑا واقعہ ہوتا ہے، اور اصل میں یہ نہیں ہے کہ حکومت ہماری وہاں پر ہے، اصل میں حکومت وہاں پہ ایک وائس رائے انہوں نے بھیجا ہوا ہے، برجیس طاہر صاحب جس وقت گلگت بلتستان میں جب الیکشن ہو رہے تھے، آپ کو یاد ہوگا، ان کو وائس رائے بنا کر بھیج دیا گیا، گورنر وہاں پر گلگت کا لگا دیا۔ ابھی بھی ساری حکومت انفیکٹ جو ہے وہ وفاقی حکومت کے ہاتھوں میں ہے، اور میاں صاحبان کا یہ مائنڈ سیٹ ہے کہ ہر جگہ پہ وہ دھونس دھاندلی اور جبر و تشدد کے ذریعے، بندوق کی گولی کے ذریعے وہ بات کرنا پسند کرتے ہیں، اور ان کے کارکنان بھی اس بات کے ٹرینڈ ہو گئے۔ لیکن یہ بات ابھی جو پی آئی اے والا واقعہ ہوا کہ 3 لوگوں کی لاشیں اٹھائی گئی، وہاں پہ بھی انہوں نے یہی کام کیا۔ ابھی بھی اگر یہ بے قصور ہے اور یہ انوالو نہیں ہے تو کیا کر رہے ہیں شوکت بسر صاحب؟ وہ بالکل درست، وہ قاضی صاحب کہہ رہے ہیں کہ وہاں پہ لا اینڈ آرڈر کی ذمہ داری سندھ حکومت کی تھی، اور یہاں پہ بھی پاکستان پیپلز پارٹی کی حکومت ہے، اور آپ لوگ تصادم کو روک کیوں نہیں سکے؟ پولیس وہاں پہ کھڑی تماشائی کیوں بنی رہی؟ یہ بھی تو سوال اٹھتا ہے نا۔ پہلی بات میں آپ کو عرض کروں، ابھی انہوں نے کہا کتنی مذاقہ خیز بات ہے کہ 2 دن پہلے جو زبان استعمال کی پرویز رشید نے، جو زبان استعمال کی مشاہد اللہ نے، ایون جو زبان استعمال کرتے رہے چوری نثار، ان کو سبق سکھا دیا جائے گا، اور اوپر سے وہ نہلے پہ دہلا میاں نواز شریف صاحب تشریف لائے، انہوں نے کہا ان کو جیلوں میں پھینک دیں گے، 2 لاشیں وہاں پڑی ہوئی تھی۔ اچھا مجھے بتائیے، جو رینجرز ہے وہ انڈر پاکستان پیپلز پارٹی کے ہیں، چلے اس کو بھی آگے نکلتے ہیں۔ بات یہ ہے کہ جو اس وقت آئی جی، مجھے بات نہیں کر، پلیز آپ اپنے موقع پہ کر لیجیے گا، جو وہاں پر آئی جی ہے، جو وہاں پر چیف سیکرٹری ہے، ان کو ڈائریکٹ احکام ملتے ہیں۔ برجیس طاہر صاحب جو وائس رائے اس وقت کشمیر میں بھیجا ہوا ہے، انہوں نے وہ کشمیر کو فتح کرنے نکلے ہوئے ہیں۔ یہ ہم نے تو مقبوضہ کشمیر آزاد کروانا تھا، لیکن وہاں پر برجیس طاہر صاحب اس کشمیر کو فتح کرنے نکلے ہوئے ہیں، اور آپ کہہ رہی ہیں کہ لا اینڈ آرڈر۔ مجھے بتائیے، جب آئی جی نے ڈائریکٹ آرڈر لینے ہیں برجیس طاہر کے، جب آئی جی نے ڈائریکٹ آرڈر لینے ہیں میاں نواز شریف صاحب کی حکومت کے، تو وہاں پر چودھری عبد المجید صاحب کی ریٹ کہاں پر رہ جاتی ہے؟ اور گزارش صرف یہ ہے کہ ان کو، اگر یہ بے گناہ تھے اور یہ ملوث نہیں ہے، ابھی تک ایک بزرگ رہنما کارکن کو قتل کر دیا گیا، جوڈیشل کمیشن کیوں نہیں بنایا انہوں نے؟ شوکت بسر صاحب، بہت ہی عجیب لگتا ہے جب آپ یہ کہتے ہیں کہ حکومت ان کی ہے، حکومت تو ان کی یہاں پر ہے، وہاں پہ تو حکومت پاکستان پیپلز پارٹی کی ہے، آپ کا وزیر اعظم وہاں پر ہے۔ یہ بتائیے کہ آپ تو وہاں پر اپنی ہی جوڈیشل کمیشن جو اگر قائم کیا جا رہا ہے اس پہ بھی ان کو اعتراض ہے، اپنی ہی حکومت کے تحت جو جوڈیشل کمیشن ہے اس پہ بھی اعتراض ہے، ایسا کیوں ہے؟ کیا وہاں پر اپنے ہی انڈر تحقیق ٹھیک نہیں ہو سکتی؟ دیکھیے، پہلی بات تو میں آپ کو عرض کروں، میں نے آپ کو جو پہلے عرض کی تھی کہ اس وقت اگر اس وقت کوئی گلو بٹ مائنڈ اگر کسی کا ہے تو صرف میاں نواز شریف صاحب کی حکومت کا ہے، وہ ٹرانسفر ہو چکا ہے نیچے تک۔ آپ فوٹیج نکال لیں نا، سب کو چھوڑ دیں، اگر فوٹیج تو جھوٹ نہیں بولتی، ایویڈنس تو جھوٹ نہیں بولتی، چلو ہو سکتا ہے صاحب کراچی کا حوالہ دیا جاتا ہے، لاہور کا مال ٹاؤن کا حوالہ دیا جاتا ہے، اس کے بعد آزاد کشمیر کا حوالہ دیا جاتا ہے، گلو بٹوں کا ذکر کیا جاتا ہے۔ جواب جاہلہ باشد خاموشی۔ عزیر بلوچ بھی تو کسی کے ہرکارے اور اہلکار ہیں نا۔ زرداری صاحب اگر عزیر بلوچ سے قتل و غارت کرا سکتے ہیں، خالد شہنشاہ جو سب سے بڑا گواہ تھا بے نظیر بھٹو صاحبہ کی شہادت کا، مقابلے والی بات ہوگی نا، میں نہیں کرنا چاہ رہا تھا، وہ معاملہ ہے، وہ بھی غلط ہے، یہ بھی غلط ہے، اس کو جسٹیفائی کریں نا۔ آپ دیکھیں قانون کے تحت آ جائیں، قانون کے مطابق حکومت پیپلز پارٹی کی ہے سندھ میں، اگر وہاں پہ لا اینڈ آرڈر کی سچویشن ارائز ہوتی ہے، اٹ از ڈائریکٹلی رینجرز بھائی آپ نے بلائے ہیں، آپ کیپٹن ہیں، آپ ان کو بھیجتے ہیں، جب آپ بھیجتے ہیں اور رینجرز کہتے ہیں کہ ہم نے نہیں کسی کو مروایا، آپ آج تک جوڈیشل کمیشن کرا کے اس کی تحقیقات نہیں کروا سکے کیونکہ آپ کروانا نہیں چاہ رہے۔ آزاد کشمیر میں آپ کی حکومت ہے، آپ کا وزیر اعظم ہے، آپ کے چیف سیکرٹری اور پولیس ڈائریکٹلی آپ کے انڈر ہے، اور پولیس صرف پی ایم ایل این کے لوگوں کو گرفتار کر رہی ہے، جو پی ایم ایل این کے لوگ زخمی بھی ہوئے ہیں ان کو بھی گرفتار کیا جا رہا ہے۔ مطلب یہ کیسی مذاق کس بات ہے؟ یہ بتا دیں جو یہ سب کچھ آزاد کشمیر میں ہوا، فائدہ کس کو پہنچ رہا ہے؟ کون اس کا فائدہ نقصان ہو رہا ہے؟ قوم کا نقصان ہو رہا ہے۔ یہ چاہ رہے ہیں کہ وہاں پر جھگڑا ہو، ان کے وزیر اعظم نے اس کا اندیا بھی دیا تھا، اور الیکشن نہ ہو، الیکشن پوسٹ پون ہو جاؤ، کس کا فائدہ، الیکشن بھی کس کا ہوگا، نقصان، اور کیا انشاءاللہ ہونے جا رہا ہے، کیا ہو رہا ہے؟
इलेक्शन पीएमएल मैं अभी जीतेगी। तो अभी बात मेरा ज़हीम भाई वो कहते हैं ना, अक्ल ना होवे तो मौजा ही मौजा, यानी कि कितनी अजीबो गरीब बात कर रहे हैं पंजाब के स्पोक्समैन होने के हवाले से कि उन्होंने अभी इल्जामात लगा दिए, खालिद वो उज़ैर बलोच वाले भी लगा तो दिए। उज़ैर बलोच मेरा आदमी था भाई। सुन तो लेना आपका भी एटीट्यूड उज़ैर बलोचों वाला है। उज़ैर भाई सर सुन तो ले, आपको बट गुल्लू का क्या आया था ना, मैंने उसका जवाब दिया। अच्छा आप कहते ना वो सच आखिया पांबड़ मचदा तो सुन ले जरा, इसलिए कि आपके हकायक कितने घटिया शायरी नहीं किया करें, मतलब शेर अच्छा बोला करें। जी बोलिएगा शौकत बसरा साहब, बोलिएगा। बात सिर्फ इतनी है, मैं आपको ये अर्ज करना चाह रहा था कि वहाँ पर ये जो वाकया हुआ है, अगर पीपल्स पार्टी वाले लोग हमलावर होते तो पीपल्स पार्टी का कारकुन क्यों मारा जाता? यार जख्मी ज्यादा सुन तो लेना यार, सबर तो कर लेना यार। मेरा कहने का मकसद ये है कि आप वहाँ की फुटेज निकाल लें, आप वहाँ के वो एविडेंसेस निकाल लें। वो जो परजीज ताहिर साहब वाइस राय जो कश्मीर है, जो इस वक्त मियां नवाज शरीफ के हरकारे हैं, नवाज शरीफ के हरकारे हैं, और जिन्होंने वहाँ पे कैंप डाला हुआ है, सुन ले, वहाँ पे उन्होंने कैंप डाला हुआ है परजीज ताहिर ने, और वहाँ पर चौरी डाली हुई है, क्योंकि इलेक्शन वहाँ पर आईजी और चीफ सेक्रेटरी में ये चैलेंज के साथ बात करता हूँ कि डायरेक्टली अहकामात ले रहे हैं बरजीज ताहिर से, और बरजीज ताहिर से वहाँ पर जाकर जिस तरह की गुंडागर्दी करवा रहे, मैं कर्ज कर दूं के मिनिस्टर हैं ज़हीम कादी साहब से भी सुन लेते। जी ज़हीम कादी साहब, क्या वो तो कह रहे हैं बरजीज ताहिर साहब डायरेक्ट वहां से ऑर्डर्स देते हैं और फिर यहाँ पे इम्प्लीमेंट करते हैं, आजाद कश्मीर में भी आप ही क्यों जारदारी है? इंसान सोच सकता है ये बात कि वजीर आजम, कैबिनेट, चीफ मिनिस्टर, चीफ सेक्रेटरी यहाँ पे मौजूद है, और बरजीज ताहिर साहब जिनका काम सिर्फ कोरिलेशन क्रिएट कर रहा है बिटवीन फेडरल गवर्नमेंट एंड आज़ाद कश्मीर, जो कि कश्मीर अफेयर्स के मिनिस्टर हैं, वो जाके वो सब कुछ तय भाला कर देंगे। बीबी अगर हमारे लोगों को जख्मी होने के बावजूद अरेस्ट किया गया है, जो जख्मी है वो अरेस्टेड है, और ये कह रहे हैं कि जनाब जो है वो मुजरिम है और उन पर थानों में तशद्दुद किया जा रहा है, और अब्दुल मजीद साहब खुद उस तशद्दुद और उस सारे दिन की टेलीफोन पर निगरानी करते रहे हैं। आज वो SHOs और DSPs के जरिए बाकायदा थानों में तशद्दुद करा रहे हैं। ज़हीम कादी साहब, बाकी सारी बातें अपनी जगह पर, लेकिन अफसोसनाक बात है, तकलीफ दे बात है, जो शख्स अपनी जान से गया उसका कौन जवाब देगा? उनका जवाब किसकी जिम्मेदारी? ये बहुत अच्छा सवाल किया आपने। हर उस शख्स की जिम्मेदारी है जो वहाँ हेल्म ऑफ द अफेयर्स में बैठा हुआ है। वजीर आजम जिम्मेवार है, IG जिम्मेवार है, होम सेक्रेटरी जिम्मेदार है, और उस इलाके में MPA जो MLA हैं वो जिम्मेदार हैं, और वहाँ के मिनिस्टर शौकत बसरा साहब, जुडिशियल कमीशन बनेगा, आप लोग इस पर क्या कहते हैं? नहीं, वो तो वो इस पे एतराज, ये भी सवाल है ना, एतराज आप लोग क्यों करे? बनने दे उसको, मामला के सामने आ लेने दे। अच्छा बात सुनिए, बड़ा अभी इनको थोड़ा सब्र कीजिएगा। जी जरूर, आप बोलिए। बाकर नजफी कमीशन बना था मॉडल टाउन में, जो मियां शहबाज शरीफ ने देखिए वो तो यहाँ पे बना था ना, ये तो आजाद कश्मीर में बनने जा रहा है। किसने बनाया था? जी बताइए। वो हमने बनाया था भाई। आज 3 महीने हो गए जुडिशियल कमीशन को, उसकी रिपोर्ट शायद क्यों नहीं कर रहे कि वहाँ मियां शहबाज शरीफ, राना सनाउल्लाह और डॉक्टर तौकीर शाह डायरेक्ट मुलव्वस है उस कत्ल वारदात में। शौकत साहब, यहाँ की बात है ना, चलिए वो तो यहाँ की बात है, यहाँ पे चले इनकी हुकूमत है, आप वहाँ की बात कीजिए ना, वहाँ पे क्या मामला है? वहाँ पे होना क्या चाहिए था? जुडिशियल कमीशन बनाने का इख्तियार, ये कह रहे हैं कि हमें, भाई वजीर आजम नवाज शरीफ किस मर्ज की दुआ है? वो सिर्फ गैर मुल्की दौरों में मुलव्वस है, वो क्यों मुलव्वस है? अगर वो मुलव्वस नहीं है कि कारकुनान और बरजीज ताहिर साहब मुलव्वस नहीं है, तो मियां नवाज शरीफ साहब पाकिस्तान में मौजूद, अगर वो पाकिस्तान के दौरे पे आए तो एक काम करें कि कम अज कम पाकिस्तान के दौरे पे आने के बाद एक जुडिशियल कमीशन बना दें, ताकि दूध का दूध पानी का पानी हो जाए। वजीर साहब लगा रहे थे, मेरे वकील है आप छोटे से वकील है मुझे में, कानून तो आपने पढ़ा है, कानून के मुताबिक। शौकत बसरा साहब, मामला तो देखिए ना, महंगाई खत्म हो रही है, दहशतगर्दी का अफरीत मुंह फाड़े खड़ा है सामने, और उसके अलावा सिंध में भी हालात संवरते नजर नहीं आते। ऐसे में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और नून लीग के दरमियान जो ये बढ़ती हुई कशीदगी है, ये क्या रंग लेकर आएगी, ये एक बहुत बड़ा क्वेश्चन मार्क है। आपका बहुत शुक्रिया ज़हीम कादी साहब। शौकत बसरा साहब, आपका भी बहुत शुक्रिया इस मामले पर, आपने अपना इजहार राय किया। नाज़रीन, यहाँ पे हम ब्रेक लेंगे, ब्रेक से जब हम वापस आएंगे तो कराची के हवाले से हमने बात करनी है। हमने उज़ैर बलोच और रियाज बाबला के जो इंकशाफात है, और इंकशाफात के बाद जो गिरफ्तारियां सामने आ रही हैं, क्या होने जा रहा है, ये हम आपको बताएंगे इस ब्रेक के बाद। हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक नाज़रीन।
उज़ैर बलोच की गिरफ्तारी के बाद नित नए इंकशाफात जो कि सामने आना शुरू हुए और इन पर खाते खा कामयाबी भी सामने आई। बहुत सी कार्रवाइयाँ जो है मौसर कार्रवाइयाँ हम उन्हें कहेंगे जो सामने आई और उसके बाद बहुत से लोग पकड़े गए। इन्हीं लोगों में से एक शख्स जिसका नाम है रियाज बाबला, और रियाज बाबला जब पकड़ा गया तो मजीद सनसनीखेज इंकशाफात हुए। आपको ये भी बताते चले कि रियाज बाबला ये लियारी जनरल अस्पताल का मुलाजिम है। जो खास इंकशाफात इसने किए उसके नतीजे में लियारी गैंग वॉर के कारिंदों की इसने निशानदेही की, बहुत से कारिंदे पकड़े भी गए और बाबा लाडला के कारिंदों का नाम भी सामने आया। साथ ही साथ जो बहुत ही अहम बात सामने आई वो ये थी कि जनरल अस्पताल में इन कारिंदों का इलाज भी होता रहा है। इसी सिलसिले में हम बात करेंगे। हमारे साथ इस वक्त असलम खान, ब्यूरो चीफ कराची, हमारे साथ मौजूद है। असलम खान साहब, ये बताइएगा कि ये रियाज बाबला जिसकी गिरफ्तारी अमल में आई और इसने जो जो बातें बताई उसके बाद खासतौर पर कराची के एनवायरमेंट को भी सामने रखते हुए, क्योंकि लियारी गैंग वॉर के हवाले से बहुत अहम इंकशाफात हुए हैं, इसके बारे में कुछ बताइएगा। देखिए, जो लियारी की अगर बात करें कि जिस तरह लियारी जनरल अस्पताल में अगर बात की कि जनरल अस्पताल में दहशत गर्दों का इलाज हुआ तो गैर मामूली बात नहीं, चूंकि गैंग वार का पूरा असर रसूख है। मैंने ना एक बात आपको ये शायद नाजरीन के लिए बड़ी दिलचस्पी का बायस होगी कि लियारी जनरल अस्पताल के जब डॉक्टर्स वहाँ खिदमात अंजाम नहीं दे रहे थे तो जिस वक्त ये अमान डकैत जिस वक्त जिंदा था तो उस वक्त इस तरह की जो एक पॉलिटिकल भी अपनी साइड शो कर रहे थे या अपने आप को सियासी जाहिर कर रहे थे, उस वक्त एक दिलचस्प चीज़ ये हुई थी कि जो लियारी के जो अस्पताल के डॉक्टर्स थे उनको ये कहा गया था कि अगर आपको लियारी आने में ख़तरात हैं, मुश्किल पेश होती है तो आप जो है वो ली मार्केट चौक पर आकर बताएं, वहाँ पर आपको प्रोटोकॉल दिया जाएगा और आपको जो गैंगस्टर्स हैं उनकी निगरानी में अस्पताल लेके लाया जाएगा और अस्पताल से वापस वहाँ तक छोड़ा जाएगा। तो इतना असर रसूख था कि जो डॉक्टर्स थे वो भी उनकी निगरानी में पहुँचते थे उनके प्रोटोकॉल में। तो ये एक जो दहशतगर्दों का इलाज था ये कोई बहुत गैर मामूली नहीं, एक मैं समझता हूँ कि मामूल की चीज़ थी कि उस वक्त तो पूरा लियारी गैंग वार के कंट्रोल में था, तो जाहिर है कि वो चीज़ होनी थी। अगर हम इंकशाफात की बात करते हैं कि अभी तो बहुत इंकशाफात होने हैं, और अगर हम इस करंट पॉलिटिकल देखें जो माहौल इस वक्त है, वफाकी और सिंध हुकूमत एक दफ़ा फिर आमने सामने आ रहे हैं कोटली वाले वाक़े के बाद, तो हो सकता है कि ये इंकशाफात में तेज़ी भी आए। उज़ैर बलोच के हवाले से असलम खान साहब, यहाँ पे मैं आपको एक मिनट के लिए रोकूंगी क्योंकि आपने कहा कि ये कोई इतनी बड़ी बात नहीं है कि लियारी जनरल अस्पताल में इन लोगों का इलाज होता रहा, लेकिन क्या यहाँ की जो इंतजामिया है उसके खिलाफ कोई एक्शन इसके नतीजे में लिया जाएगा? फिर बात को आगे बढ़ाते हैं। बिल्कुल लिया जाएगा या लिया जाना चाहिए। अब उस वक्त कौन कौन डॉक्टर्स थे या क्या सूरत हाल रही, वो मैं जो बात आपसे कहना चाह रहा था कि गैर मामूली इस हवाले से, लेकिन डर और खौफ का एलिमेंट मौजूद था ना? बिल्कुल था। ये इसी डर और खौफ का नतीजा था कि वहां पर इलाज होता रहा। मैं आपको यही तो बता रहा हूँ कि डॉक्टर्स भी जो है वो गैंगस्टर्स की निगरानी में जो है जाते थे ली मार्केट चौक से लेकर के जब लियारी जनरल अस्पताल तक का जो रास्ता था, इसलिए कि उस रास्ते में मोबाइल फोन भी छिनते थे, डकैती बजामत पर जाने भी जाती थी। तो इस प्रोटोकॉल में या उस सिक्योरिटी भी कहें कि सिक्योरिटी भी पुलिस की सिक्योरिटी नहीं थी, गैंगस्टर की सिक्योरिटी थी, तो इलाज तो हुआ। वो बात आपकी बिल्कुल दुरुस्त है कि डर और खौफ ऐसा कि अस्पताल जो है वो दहशतगर्दों को इलाज की सहूलत फराहम कर रहे हैं, तो यकीनी तौर पर कि लियारी जनरल अस्पताल जो कि हुकूमत का है, अगर वहाँ दहशतगर्द इलाज हो रहे हैं, अगर ये बात डॉक्टर आसिम पर एक तरीके से जुर्म बनता है तो यकीनी तौर पर यहाँ के जो जिम्मेदारान हैं उन पर भी ये जुर्म ही उतना ही संगीन बनता है जिस तरह डॉक्टर आसिम पर। और यकीनी तौर पर इसमें मजीद इंकशाफात भी सामने आएंगे और मजीद गिरफ्तारियां भी होंगी और मजीद चीज़ें भी सामने आएंगी कि क्या क्या होता रहा। लेकिन अभी तो ये एक सिलसिले की शुरुआत है और यकीनी तौर पर ये आगे बहुत सारी चीज़ें बढ़ेंगी। अभी बहुत दिन है उज़ैर बलोच के रेंजर्स की तहवील में, तो यकीनी तौर पर इंकशाफात का सिलसिला तो अभी बहुत चीज़ें सामने आने को है। अच्छा ठीक। अच्छा असलम खान साहब, ये भी बताइएगा कि चूंकि लियारी गैंग वॉर का बहुत ज़्यादा नाम आ रहा है, उनके कारकुन पकड़े जा रहे हैं, जो निशानदेही अभी रियाज बाबला की जानिब से की गई उसके नतीजे में भी गिरफ्तारियां जो हैं वो बढ़ी हैं, तो कराची की जो ओवरऑल सिचुएशन है उसको भी ये इफेक्ट कर रहा है? अगर सिर्फ हम लियारी गैंग वॉर की बात नहीं करते हैं, पूरे कराची शहर की बात करते हैं। कराची में भी देखें बिल्कुल एक चीज़ खासी बेहतर हुई। अगर हम नौमान के हवाले से देखें बहुत ज़्यादा बेहतरी हुई है। और चूँकि लियारी ना सिर्फ ये कि लियारी खुद अपने तौर पर उस लियारी को पूरी तरह अफेक्ट करता था, अब हालिया दिनों में इस एक साल के अंदर देखें और इस चंद रोज़ में भी देखें तो सूरत हाल बहुत बेहतर हुई है। कारोबार अगर आप देखें, मामूलात ज़िंदगी लियारी में देखें तो बिल्कुल तब्दील होकर रह गए। और इसका क्रेडिट अगर हम बात करें कराची में जो ऑपरेशन जारी है उसको पहुँच रहा है, पैदर पे जो गिरफ्तारियां हो रही हैं उसको पहुंच रहा है। और साथ साथ जो लियारी का जो एक अंसर था, क्रिमिनल जो एलिमेंट था, वो यकीनी तौर पर शहर के दीगर इलाकों को मुतासर करता था, बिलखुसूस अगर लियारी से जो मुल्हिक इलाके उनको तो मुतासर करता था, तो वहाँ पर भी सूरत हाल बेहतर हुई है। लेकिन अगर सिर्फ लियारी ही देखें तो यकीनी तौर पर वहाँ पर बहुत ज़्यादा सूरत हाल में तब्दीली आई है। वहाँ जो कारोबार जिस तरह तबाह हुआ था और उसके साथ साथ
میرین صرف لیاری نہیں، لیاری کے جو کرمنل ایلیمنٹ بات کریں، لیاری زرخے سے، باکسنگ کے حوالے سے، فٹ بال کے حوالے سے، آرٹ کے حوالے سے، اگر ہم تائیکوانڈو کی بات کریں تو اس کے حوالے سے ٹیلنٹ سے مالا مال ہے لیاری، لیکن اس کو برباد کیا گیا ان 10 سالوں میں. اب دوبارہ وہ اپنی رونق بحال بھی ہو رہی ہیں، چیزیں ہو رہی ہیں. اور لیکن اس کے ساتھ ساتھ جو لیاری کی رونق جو ہے وہ بحال ہوتی نظر آتی ہے. اسلم خان صاحب، بہت ہی اہم سوال ہے اور شاید یہ سوال بہت کیا بھی جاتا ہے، لیکن اس کو ذرا سا واضح کیجیے گا کہ جو اس وقت عزیر بلوچ انکشافات اس کی جانب سے سامنے آ رہے ہیں، اس کے نتیجے میں پاکستان پیپلز پارٹی کی قیادت کی جانب جو انگلیاں اٹھ رہی ہیں، جو اشارے کیے جا رہے ہیں، سوال یہ ہے کہ کیا کوئی اب پکڑ دھکڑ اس نتیجے میں ہوگی، عمل میں آئے گی، سامنے آئے گی؟ امید کی جا سکتی ہے. دیکھیں یہ تو ایک بااثر جو حلقے ہیں ان کے فیصلے ہوں گے کیا ہوگا، لیکن جو آپ نے بات کی، جو ہم نے پہلے بات کی کہ انکشافات جب ہوتے ہیں تو یقینی طور پر اس کے بعد چیزیں سامنے بھی آتی ہیں. تو امید کی جا سکتی ہے کہ ایسا ہوگا، لیکن اب تک ہو جانا چاہیے تھا. میرین، جو چیزیں ہم دیکھ رہے تھے، تصویروں کی بات ہو رہی تھی، اس کے انکشافات کی بات ہو رہی تھی، یقینی طور پر بہت سارے معاملات ہوں گے، اس پہ کام بھی ہو رہا تھا. یقینی طور پر کچھ چیزیں اس طرح کی کوشش کی جاتی ہے کہ وہ چیزیں مکمل ہو جائیں، اس کے بعد کارروائی کی جائے، اس لیے کہ زیادہ تر وہ لوگ ہیں جو یا تو موجودہ رکن اسمبلی وزرائے یا پھر سابق رکن اسمبلی اور سابق وزیر ہیں، تو اس لیے اس میں تاخیر ہوئی ہے. لوگ ہیں جی، وجہ صرف یہ ہے. اسلم خان صاحب، آخری سوال، جو لوگ پکڑے جا رہے ہیں وہ کس قدر طاقتور میں کہوں گی، یا وہ کس قدر اس قابل ہوں گے، وہ جو پکڑ دھکڑ ہو رہی ہے جو آنے والے دنوں میں ایک بڑی سچویشن کریٹ کرے گی؟ آنے والے دنوں میں کس قدر اہم ہے؟ اگر پکڑ دکڑ ہو گئی تو پیپلز پارٹی پر بہت زیادہ اثر ہوگا. پیپلز پارٹی اگر آپ دیکھیں تو ایک پکڑے جانے والی شخصیات کس قدر اہم ہے، میرا سوال یہ ہے. پکڑے جانے والی شخصیات دیکھیں، ابھی تو میں کہوں گا کہ عزیر بلوچ کے علاوہ جو دیگر گینگ وار کے وہ لوگ ہیں جو اتنے اہم نہیں ہیں، یا ایک معمول کی ایک کارروائی ہم کہہ سکتے ہیں وہ ہیں. ابھی غیر معمولی صورتحال پر ہم نہیں ہیں، ابھی سے ہم اسی صورتحال پر ہیں کہ عزیر بلوچ ہیں اور اس کے بعد اتنی اہم شخصیت نہیں. عزیر بلوچ کا جتنا بڑا نام تھا اور جتنے، میں وہی بات آپ سے کہہ رہا تھا کہ جتنی ہو جانی چاہیے تھی وہ نہیں ہوئی ہیں ابھی، اور ہونی چاہیے، اور ایک امید کر سکتے ہیں کہ ہوں گی. اگر وہ ہوں گی تو اسی کے بعد سیاست پر بھی اس کے اثرات ہوں گے، اور جو قانون ہم کہتے ہیں کہ کسی کے لیے کوئی بھی قانون سے بالاتر نہیں ہے، وہ چیز سامنے آئے گی اگر وہ گرفتاریاں ہوتی ہیں. بہت ہی اہم گرفتاریاں ہیں اس وقت جو عمل میں آ رہی ہیں، اور ملکی سیاست پر اس کے گہرے اثرات ہوں گے. اسلم خان صاحب، آپ کا یہ کہنا، آپ کا بہت شکریہ. ناظرین، یہاں پہ ہم نے بریک سے جب ہم واپس آئیں گے تو ہم ضرور بات کریں گے JF-16 طیاروں کے فروغ کے حوالے سے، جس پر امریکہ نے اپنی رضامندی ظاہر کی، بھارت کی بوکھلاہٹ بھی سامنے آئی، ساتھ ہی ساتھ سعودی عرب میں جو 20 ممالک کی بڑے پیمانے پر ہونے والی جو مشترکہ جنگی مشقیں ہیں جو جاری ہیں خطے میں، وہ کیا صورتحال کریٹ کریں گی. ان سب پر ہم بات کریں گے ایک بریک کے بعد. ویلکم بیک ناظرین. F-16 طیاروں کی فراہمی، امریکہ کی رضامندی اور اس کے بعد بھارت کا رویہ. ہمارے ساتھ اس پر بات کرنے کے لیے موجود ہے شاہد لطیف صاحب، ڈیفنس اینالسٹ ہے. شاہد لطیف صاحب، بہت ہی عجیب لگتا ہے جب بھارت جیسا ملک جو کہ اسلحہ درآمد کرنے والا دنیا کا سب سے بڑا ملک ہے، ایک بہت بڑی فوج ہے اس کے پاس، طیارے جو خطے میں دیگر ممالک ہیں ان سے کہیں زیادہ اس کے پاس موجود ہے، یہ سب کچھ ہونے کے باوجود جب پاکستان کو F-16 طیارے ملنے لگتے ہیں، اس پر اس قدر واویلا مچا کر کیا ظاہر کرنا چاہتا ہے، کیا بتانا چاہتا ہے؟ دیکھیں، اس کی بہت ساری وجوہات ہیں، اور سب سے بڑی وجہ یہ ہے کہ بھارت اس خطے میں دردی کی پشت پناہی کرتا رہا ہے، اور کئی سال ہو گئے، 10 سال سے بھی زیادہ ہو گئے، اور پاکستان باقاعدہ ثبوت تک فراہم کرتا رہا کہ بھارت جو ہے وہ دہشت گردی کے پیچھے ہے، اور ساری دنیا پاکستان کو بلیم کرتی رہی اور کہتی رہی کہ ڈو مور. اب جب کھل کر سامنے آ گیا کہ ہم نے دہشت گردی کے خلاف اتنے بڑے اقدامات اٹھائے کہ دہشت گردی کی اور دہشت گردوں کے ٹھکانوں کی ہم نے جو ہے کمر توڑ دی، اور ہم اب جب اس معاملے میں بہت آگے نکل چکے ہیں، ہو یہ رہا ہے کہ ہمارے جو جہاز ہیں وہ اب ڈے اینڈ نائٹ دہشت گردوں کا پیچھا کرتے ہیں. یعنی پہلے دہشت گردوں کو یہ تھا کہ رات کے وقت وہ اپنی موومنٹ کرتے تھے، ادھر ادھر سے آتے جاتے تھے. اب ہم نے وہ بھی ان سے جو لبرٹی ہے وہ ان سے چھین لی. لہٰذا ان کی طرف سے بھارت کو یہ تکلیف ہے کہ خاص کر اس کے علاوہ JF-17 بھی، یہ جو رات کو دہشت گردی کے خلاف استعمال ہوتے ہیں، دہشت گردوں کی پشت پناہی کرتے ہوئے بھارت اب اس چیز میں فکر مند ہے کہ وہ دہشت گرد جن کو بہت سارے فنڈز دے کر وہ رات کو آپریشن کروایا کرتے تھے، وہ اب ان سے یہ شکایت کر رہے ہیں. لہٰذا اس کی زیادہ تکلیف بھارت کو ہو رہی ہے، کیونکہ اب وہ دہشت گردی اس طرح دن اور رات نہیں کروائی جا سکتی.
دوسری بات یہ ہے کہ بھارت جو ہے اس کا اپنا بجٹ بذات خود ہم سے 7 گنا ہے، اور جیسے آپ نے کہا کہ دفاعی معاملات میں اور خاص کر یہ جو افینسو معاملات ہیں اس میں تو بھارت بہت آگے نکل چکا ہے، اور بھارت نے ابھی ریسنٹلی 126 رفال جہازوں کا سودا کیا ہے فرانس کے ساتھ. ہم نے تو اس پر کوئی ہنگامہ نہیں کھڑا کیا، اس میں سے 36 جہاز جو ہیں وہ ان کو فوری ملنے جا رہے ہیں، اور باقی تقریباً 90 جہاز ان کو اور بھی ملیں گے. اتنا بڑا ان کا بجٹ ہو، اس طرح وہ ویسٹ سے بھی اور روس سے بھی انہوں نے لیٹسٹ جہاز جو ہیں وہ خرید رکھے ہیں، اس کے باوجود وہ شور مچائیں، تو پھر یہ جو بڑی پاورز ہیں خاص کر امریکہ، اس کو دیکھنا چاہیے کہ پاکستان تو پوری دنیا کی دہشت گردی ختم کرنے کے لیے اتنا بڑا اقدام کر رہا ہے، اور عرصے سے ہم اس دہشت گردی کا خود آپ بھی یہ کہتے شکار ہیں کہ ہیں. بھارت کی اپنی سازشیں جو ہے وہ بے نقاب ہو جائیں گی. ظاہر سی بات ہے جب ہماری قابلیت بڑھے گی تو ان کی جو تخریب کاریاں ہیں وہ سامنے آنا شروع ہو جائیں گی. تھوڑا ان طیاروں کے بارے میں بھی بتائیے گا کہ کس قدر اہمیت ہے ان کی پاکستان میں جو اس وقت یہ طیارے آتے ہیں، اور جو ان کی کارکردگی ہوگی وہ کس قدر بہتر ہوگی اور کتنی فائدہ مند ہوگی. دیکھیں، جیسے میں نے آپ سے کہا کہ یہ جو بھارت واویلا مچا رہا ہے کہ اس میں بیلنس آف پاور شفٹ ہو جائے گا، ایسا ہرگز نہیں ہے. 8 F-16 کے ساتھ بیلنس آف پاور شفٹ نہیں ہوتا. ہمارے پاس پہلے بھی F-16 ہیں. اب ضرورت اس بات کی ہے کہ ان F-16 کے ذریعے جو ہم دہشت گردی کا صفایا کرنے میں کام انجام دے رہے ہیں، بھارت کو اس پر سب سے زیادہ تکلیف ہے. ان کا رول زیادہ تر دہشت گردی کے خلاف ہے، اور یہ کہنا کہ یہ بھارت کے خلاف استعمال ہوں گے تو کیا 8 جہازوں سے بھارت کی طاقت میں کمی آ جائے گی؟ 7 گنا اس کا دفاعی بجٹ ہو، اتنا بڑا ان کا فلیٹ ہو، اور وہ لیٹسٹ جہاز بھی لینے جا رہے ہوں، تو پاکستان کے 8 F-16 جو ہیں ان کا بھارت کے اوپر ایفیکٹ ہوگا. یہ بات بالکل سمجھ سے بالا تر ہے، اور امریکہ کا فرض بنتا ہے، بڑی طاقتوں کا فرض بنتا ہے کہ بھارت کو اس پروپیگنڈا سے روکے اور کھلا اعلان کرے. بلکہ صرف یہی نہیں کہ پاکستان کے کہنے پر. امریکہ کا ذکر کیا، امریکہ نے اپنی رضامندی بھی ظاہر کی، نیشنل انٹرسٹ سرٹیفکیٹس جو ہے وہ بھی جاری کیا، اور اس کے بعد پاکستان کی حمایت میں اپنا بیان بھی جاری کیا. تو اس کو آپ کس طرح سے دیکھتے ہیں پاکستان اور امریکہ کے درمیان تعلقات کے حوالے سے، اور امریکہ بھارت کے تعلقات کے حوالے سے، کیونکہ بھارت جو ہے وہ امریکہ کے اس بیان پر، اس جواب پر کافی ناراض نظر آتا ہے. بھارت کا کام ہے ناراضگی ظاہر، بھارت کا کام ہے شور اور واویلا مچانا، اور پوری دنیا میں اب بھارت بہت بری طرح بے نقاب ہو چکا ہے. اور دہشت گردی جس کے پیچھے بھارت تھا، میں یہ سمجھتا ہوں کہ امریکہ کو اب ہوش کے ناخن لینے چاہیے. اگر امریکہ پاکستان کی مدد نہیں کرتا اور دہشت گردی میں جو قربانیاں ہم نے دی ہیں، اور اب ہم نے ثابت کر دیا کہ دہشت گردی کس طرح ہم اس خطے سے ختم کرنے جا رہے ہیں، اس کو دنیا نے بھی اپریشیٹ کیا، یہ کھلا ہم نے ثابت کیا ہے. اور آج بھی اگر پاکستان کے 8 F-16 لینے پر بھارت شور مچائے تو پھر منہ بند کس کا کرنا چاہیے؟ بھارت کا منہ بند کرنا چاہیے نا بڑی طاقتوں کو، اور خاص کر امریکہ کو. یہ کوئی ناراضگی وازگی والی بات نہیں ہو سکتی. تو شاہد لطیف صاحب، امریکہ نے جو یہ بیان جاری کیا کہ پاکستان کی جو دہشت گردوں کے خلاف کارروائیاں ہیں اس قوت کو بڑھانے کے لیے ہم نے یہ طیارے ان کو دیے، تو یہ ظاہر کرتا ہے کہ امریکہ جو ہے وہ پاکستان کی حمایت کر رہا ہے، اور پاکستان کے ساتھ اس کی ایک رضامندی کو بھی شو کرتا ہے نا یہ سٹیٹمنٹ. یہ بالکل ٹھیک کہا امریکہ نے، کیونکہ وہ اندر کی ساری کہانی جانتے ہیں. وہ یہ بھی جانتے ہیں کہ بھارت کس زور و شور سے پچھلے 8-10 سال میں دہشت گردی اس خطے میں کرواتا رہا. گو وہ اس طرح کہتے نہیں تاکہ ان کے تعلقات بھارت سے خراب نہ ہوں، مگر امریکہ کو ہرگز بھارت کے دباؤ میں نہیں آنا چاہیے. اور دوسری بات یہ ہے، میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ جو F-16 ہمیں مل رہے ہیں، یہ بالکل پاکستان پر بوجھ نہیں ڈالنا چاہیے امریکہ کو. ایک FMF نام کی چیز ہوتی ہے جسے فورن ملٹری فنڈنگ کہتے ہیں. جب افغانستان کے ساتھ ہم جنگ لڑ رہے تھے تو زیادہ تر F-16 بلکہ سارا ہی وہ جو ڈیل اس وقت ہوئی تھی وہ ساری کی ساری FMF میں سے ہوئی تھی، کیونکہ امریکہ کا اپنا اس کے اندر انٹرسٹ تھا. آج بھی امریکہ کو وہ انٹرسٹ شو کرتے ہوئے پاکستان کی مالی حالت ایسی نہیں کہ ہم 700 ملین 8 جہازوں کے لیے لگائیں. FMF میں سے ہی پاکستان کو یہ جہاز ملنے چاہیے. تھوڑا بہت پاکستان سے سمبولیکلی ایسا لینا ہے تو وہ لے، مگر یہ سارے جہاز چونکہ اس میں امریکہ کا بھی انٹرسٹ ہے، کیونکہ امریکہ اور پاکستان میں یہ جو اس وقت بڑھتا ہوا دفاعی تعاون ہے یہ بھارت کی بے قراری کو ظاہر کر رہا ہے. بھارت کی بڑھتی ہوئی بے قراری کی وجہ بھی ہے. اس وقت سعودی عرب میں جو مشترکہ جنگی مشقیں ہو رہی ہے اس حوالے سے بھی کچھ بتائیے گا کہ یہ کس قدر اہمیت کے حامل ہیں، کیا ہونے
جا رہا ہے اور خاص طور پہ ایران کی اس میں شمولیت نہ ہونا اور شام کی صورتحال کو بھی سامنے رکھتے ہوئے تمام سیناریو کو دیکھ کر کیا کہتے ہیں آپ؟ دیکھیں ہم نے میرا خیال ہے اس معاملے میں ایک ٹھیک سٹینڈ لیا ہوا ہے. ہمیں ہرگز یہ ظاہر نہیں کرنا کہ ہم اپنے کسی ہمسائے ملک کے خلاف کسی الائنس کا حصہ بننے جا رہے ہیں. جہاں تک سعودی عرب نے اس الائنس کی بات کی ہے, ہم نے اس حد تک تو ظاہر کیا ہے کہ ہم ہر اس مقام پر سعودی عرب کے ساتھ ہیں جہاں سعودی عرب کی سرزمین کو کسی قسم کا سے بھی خطرہ ہو, کیونکہ وہاں ہماری مذہبی جو ہیں وہ وہاں پہ مقامات ہیں اور ہم ہرگز یہ برداشت نہیں کر سکتے, پوری مسلم امت بھی برداشت نہیں کرے گی. جہاں تک یہ جو مشترکہ فوجی ہے اس سے استعمال کہاں کہاں کیا جائے گا, کن کن محاذوں پر انہیں استعمال کیا جائے گا, یہ سوال ہے. اصل بات ہی یہی ہے, اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ جنگی مشقوں میں پہلے بھی سعودی عرب کے ساتھ ہم مشقیں کرتے رہے ہیں, سعودی عرب بھی ہمارے ساتھ مشقیں کرتا رہا ہے اور ان کے بہت سارے لوگ ہیں ان کو بھی ہم ماضی میں ٹرین کر چکے ہیں. مگر یہ الائنس کل کو دیکھنا یہ ہے کہ اگر یہ الائنس مشقوں کی حد تک تو اس میں کوئی مذائقہ نہیں, کل کو کیا یہ الائنس کسی ایسی چیز کے لیے استعمال ہوگا جو پاکستان کے مفادات کے خلاف ہے, مثلا ایران, تو ایران تو ہمارا ہمسایہ ملک, اور اسی لیے ہم کوشش کر رہے ہیں کہ ایران اور سعودی عرب میں مصالحت و مفاہمت کے ذریعے ان کے مسائل حل کیے جائیں. تو اس سے پاکستان کی جو خواہشات ہیں وہ تو کھل کر سامنے آ گئی کہ ہم کسی بلاک کا حصہ نہیں بننا چاہتے, نہ ایران کے کوئی ایسا بلاک, نہ ہی سعودی عرب کا کوئی ایسا بلاک. ہم تو دونوں ممالک کے ساتھ اچھے تعلقات چاہتے ہیں. اتحاد کا ہی یہ سلسلہ ہے جیسا کہ آپ فرما رہے ہیں شاہد عتیق صاحب, اور اتوار کو جب ان مشقوں کا اعلان کیا گیا, خاص طور پہ اس وقت میں جب شام میں داعش کے خلاف آپریشن تیز کیا جا رہا تھا, ایسے وقت میں یہ اعلان ہونا اور یہ فوجی مشقیں ہونا بہت ہی اہمیت کی حامل ہے اس خطے میں. آپ کا بہت شکریہ ہم سے بات کرنے کے لیے. ناظرین کا وقت ختم ہوا, انشاءاللہ کل دوبارہ حاضر ہوں گے اہم موضوعات کے ساتھ. کل تک کے لیے مجھے مہرین سبطین کو اجازت دیجیے گا, اپنا بہت خیال رکھیے گا.